मशरकी रोमी सल्तनत उस वक्त दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी, एक मगरबी रोम और दूसरा मशरकी रोम। और मशरकी रोम को आप बाइजेंटाइन एम्पायर के नाम से, बाइजेंटीनी सल्तनत के नाम से भी जानते हैं, जिसका कि दारुल खिलाफा, दारुल हुकूमत कुस्तुनतुनिया था, जो कि शहनशाह कॉन्स्टेंटीन के नाम पर बनाया गया था। मशरकी रोमा की सल्तनत को शिकस्त देने के बाद जिस वक्त वेंडल्स ने दरदानियाल को, बॉस्फोरस को अबूर नहीं किया और मौजूदा तुर्की का जो आप नक्शा देखें उस रास्ते से वो मेसोपोटामिया की जानिब नहीं आए, बल्कि उन्होंने शुमाल मगरब का कुछ रुख इख्तियार करते हुए उसके बाद मगरबी रोम पर यलगार की और फिर बहरा रोम को अबूर करके कारथेज पर उन्होंने यलगार की। नाज़रीन, ये सारा मंजर बड़ा अजीब है कि अगर जर्मन कबाइल, वो जो वैशी थे जिन्होंने बाद में फ्रैंक्स को भी और कैट्स को भी साथ मिलाया, वो अगर तमद्दुन की तलाश में, ज़रो जवाहर की तलाश में और फरावानी की तलाश में निकले थे, तो नाज़रीन जहां पर ये तमाम चीजें मौजूद थी, ऐन वक्त पर उन्होंने अपना रुख क्यों फेरा? इसलिए फेरा कि अगर वो बॉस्फोरस को अबूर करके वो एशिया माइनर में आते और फिर मेसोपोटामिया में आते, तो नाज़रीन इसका सबसे बड़ा नुकसान कौम इसराइल को पहुंचना था, यानी सहूलियत को पहुंचना था। और ये ऐन मुमकिन था कि वो वैशी जो ईसाइयत को सबक सिखाने आए थे, वो ईसाइयत को सबक सिखाते सिखाते कहीं सहूलियत को सबक सिखाकर ना चले जाते। बहरहाल नाजरीन, उन वैशियों ने जिस वक्त मगरब का रुख किया तो फिर तारीख ने ऐसा नजारा देखा कि आली शान रोम को उन्होंने मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर डाला। जिक्र कर रहे थे और यहाँ पर हमने ये नुक्ता डिस्कस किया था, जेर बहस हम लेकर आए थे कि वेंडल्स ने अपना रुख मशरिक की बजाय एशिया में दाखिल होने की बजाय मगरब की जानिब मोड़ लिया और फिर उन्होंने मगरबी रोमन सल्तनत, मगरबी सल्तनत को बर्बाद करने के बाद और रोम के शहर को ताख्तो ताराज करने के बाद नाजरीन वेंडल्स उसी तरह से एशिया में दाखिल होने में कामयाब नहीं हो पाए जिस तरह से कि उनके तकरीबन 300 साल के बाद स्पेन में, उंदुलस में हुक्मरानी कायम करने वाले मुसलमान यूरोप के अंदरूनी इलाकों में, सेंट्रल यूरोप में, वस्ती यूरोप में अपनी सल्तनत कायम करने में कामयाब नहीं हो सके। ये बिल्कुल उसी तरह का हमें खेल लग रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पर हमें थोड़ा सा रुकना होगा और गौर करना होगा कि मुसलमान जिन्होंने स्पेन में एक मुस्तहकम हुकूमत कायम कर ली थी और उसके बाद उन्होंने शुमाल की जानिब पेशकदमी करते हुए बहुत मुश्किल किस्म के पहाड़ी दरों को भी अबूर किया, पहाड़ी इलाकों को अबूर किया और जनूबी फ्रांस की सरजमीन में मुसलमान दाखिल हो चुके थे। तो नाज़रीन, अगर आप नक्शे पर मुआयना करें तो उस दौर में जो यूरोप में जो तहजीब व तमद्दुन के मराकिज़ थे और जहाँ पर इंसानी आबादी ज़्यादा थी, ये होना तो ये चाहिए था कि मुसलमान लश्कर जो हैं वो अपनी सल्तनत को वसी करने के लिए या तबलीग इस्लाम के लिए, इनमें से जो भी मिशन उन लश्करों के पेश नज़र था, दोनों ही मकासद थे, उनके पेश नज़र होना यह चाहिए था कि वो फ्रांस के जनूबी साहिलों के साथ साथ सफ़र करते हुए
وہ موجودہ اٹلی اور اس دور کے جو آپ رومن سلطنت کہہ سکتے ہیں، اور وہ جو علاقے تھے تہذیبی علاقے تھے اور یہی زرخیز علاقے بھی تھے، مسلمان اس جانب پیش قدمی کرتے. لیکن ناظرین، مسلمان اس جانب پیش قدمی کرنے کی بجائے، وسطی یورپ کی طرف بڑھنے کی بجائے، مسلمان لشکروں نے عبد الرحمن اموی کی زیر قیادت مسلمان رسالہ پیرس کے قریب جا پہنچا، فرانس کے سلطنت میں. اور وہاں پر جب مسلمان رسالہ پہنچا، ہزاروں کی تعداد میں گھڑ سوار تھے، ان میں کوئی پیادے نہیں تھے، انفینٹری کے لوگ نہیں تھے. اور عجب بات یہ ہے کہ ان کے مقابلے پر جو فرینکس آئے، جو یورپی لشکر آیا، وہ سب کے سب پیدل تھے، ان میں سواروں کی تعداد بہت کم تھی. اور پھر تاریخ میں بڑی اہم ترین جنگ جسے کہ بیٹل آف پوئٹیرز بھی کہا جاتا ہے، بیٹل آف ٹورز بھی کہا جاتا ہے، یہ سرد یک بستہ ہواؤں میں یہ جنگ برفیلی سطح زمین پر لڑی گئی. اور ناظرین، مسلمان سواروں کو تاریخ کی بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور عثمانی ترکوں کی آمد تک مسلمانوں کی یورپ میں مداخلت کا دروازہ کئی صدیوں تک بند کر دیا گیا، اور تبلیغ اسلام کے جو مواقع مسلمانوں کو مل سکتے تھے وہ شاید ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے اس دور میں. لیکن ناظرین، یہ جو عبد الرحمن اموی نے یہ جو اتنی بڑی ایک غلطی کی، اس کے پیچھے کون سا ہاتھ تھا کہ اسے چارلز مارٹل نے بہت بری طرح سے شکست دی کہ ایک شخص جیسے کہ دائیں ہاتھ مڑنا چاہیے، دائیں ہاتھ مڑنے کی بجائے وہ بائیں ہاتھ مڑ جاتا ہے. ناظرین، ہمیں عبد الرحمن اموی کی اس غلطی کے پیچھے بھی بہت بڑا سازشی ہاتھ نظر آ رہا ہے، جو یہ جانتا تھا کہ پہلے عیسائیت کی تبلیغ نے یورپ کو عیسائیت پر مائل کرنے کے بعد یہودیت کو زبردست نقصان پہنچایا، جس کی بنا پر صہیونی کاز جو ہے وہ رفتہ رفتہ بالکل مدھم پڑ گیا. اور اب اگر اسلام کی شمع سینوں میں جلائے ہوئے مسلمان، روشن کیے ہوئے مسلمان اگر کہیں وہ یورپ میں داخل ہو گئے اور یورپ میں تبلیغ اسلام کے رستے کھل گئے، تو ایسا نہ ہو کہ یورپی مسلمان مستقبل میں صہیونیت کا بالکل ہی خاتمہ کر دیں. تو اس میں بہت بڑا اس کے پیچھے ہاتھ تھا، سازشی ہاتھ، جس نے کہ یہ غلطی کروائی. اور ناظرین گرامی، یہ سازشی ہاتھ بھی صہیونیت کی سازش تھی، انہی کا ہاتھ تھا جنہوں نے یورپ میں مسلمانوں کا داخلہ جو ہے وہ بہت سی صدیوں تک مکمل طور پر بند کر دیا. اور ناظرین، یہاں پہ ہمیں تھوڑا سا مزید رکنا ہے کہ چارلز مارٹل کون تھا، شارلمین کون تھا، پیپن ڈی شارٹ کون تھا. یہ ایک نسل کے حکمران جنہوں نے کہ یورپ میں بہت بڑے شاہی خاندان کیرولنگین ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھی. کیرولنگین خاندان وہ خاندان ہے کہ یہ، اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا اس سے پچھلی نشست میں ہم نے میروونگین ڈائنیسٹی، کنگ میرووی کے بنائے ہوئے سلطنت اور پھر اس کے بعد اس کی نسل سے چلنے والے شاہی خاندان کا تذکرہ کیا تھا. تو ناظرین، کیرولنگین اور میروونگین یہ دونوں خاندان وقت کی رفتار کے ساتھ بھی بالکل ایک ہو گئے. اور اگر تھوڑا سا مزید ہم پیچھے جائیں تو ہمیں بہت بڑا عجیب نقطہ ملتا ہے کہ کیرولنگین خاندان کے اس ڈائنیسٹی کے، یعنی شارلمین دی گریٹ جسے ایمپرر کہا جاتا ہے، ہولی رومن ایمپرر، فرینکس کا پہلا ہولی رومن ایمپرر، اس کے آباء و اجداد کی جو نسل ہے ناظرین گرامی، وہ اس کے وجود میں، اس خاندان کے وجود میں آنے سے تقریباً 1500 برس سے زائد عرصہ پہلے تباہ ہونے والے بہت ہی عجیب و غریب اور تصوراتی ایشیائی شہر ٹرائے کی بربادی کے بعد وہاں سے نکلنے والے قبائل پر مشتمل تھی.